پی ڈی ایم کی پارٹیز نے جو آج ایک بیانیہ نکالا ہے کہ جناب اگر سپریم کورٹ کے بینچ نے فیصلہ کیا تو ہم مانیں گے نہیں. یعنی ملک کی سب سے بڑی جو عدالت ہے جو فیصلہ کرتی ہے, یعنی ہر چیز کا, جب آپ جدھر بھی اپیل جاتی ہے وہ آخر میں سپریم کورٹ کے پاس جاتی ہے, تو جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ نہیں مانیں گے تو میں سوال یہ پوچھتا ہوں کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ الیکشن نہیں تو کون سا گرینڈ ڈائیلاگ ہوگا؟ عمران خان, حکومت کے ساتھ مذاکرات میں نہیں بیٹھوں گا, بات چیت ہوئی تو میری پارٹی کے دیگر اراکین کریں گے. سپریم کورٹ کے ججز کی حالیہ تقسیم کے پیچھے نواز شریف کا ہاتھ ہے, یہ ان کی پرانی رویش ہے. عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ ملکی حالات کے ذمہ دار موجودہ حکومت ہے, اگر اس پر فوری قابو نہیں پایا گیا تو ملک مزید پستائی کی طرف جا سکتا ہے. جنرل باجوہ کے جانے کے بعد کسی بھی قسم کی کوئی بھی پالیسی میں رد و بدل نہیں ہو سکا ہے. مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے.